بالله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم وال آگے بادل المتقین والجنة دل المواهدین کھلے دل نسلوات پڑا والنار للمواندين الصلاة والسلام على شفيع المذنبين الذي في كلا في شانه وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين كل دلنا صلوات برو هل متحل كباه النبوة وآدم بين الماء والتين وعلى وصيه ووزيره وابن عمه ووارث علمه علم الاولين والآخرين صلوا سيدي ذاتي جندار و طالب حسین تو حق ادا کر رہے ہیں ایک سر میں کہنا ہوں نا کہ ایک سید خادم شاہ رضی پڑھ دیں دے ہیں وہ فرمان دیں دے ہیں کہ میں خطبہ جڑا پڑھ رہے ہیں یہ مولا علی علیہ السلام دی شان چ قصیدہ ہے اللہ رب سائیں وابطعين بالرموهن زربة علي في يوم الخندق أفضل من عبادة سكلين سبتين الحسن والحسين کھلے دل نہ سلوات پڑھے باری دیگر سلوات سلوات سارے مل کے پڑھو علی ہے چہرہ قدرت دا علی ہے چہرہ قدرت دا تے بھائی حق دی آواز حسین نے
علی ہے مظہر رب اکبر دا وہ ہر مظہر دا راز حسین ہے.